ضلع ممران، تحصیل ممران، ویلج کاؤنسل دے ناظم صاحب، ممران ویلج کاؤنسل، میں سارے بزرگوں اور دوستوں کا انتہائی مشکور ہاں کہ اج تسا نے اپنا قیمتی ٹائم کڈیا اور ایک زبردست استقبال اسا عزت دیتی ہے. میں دل دی گہرائیاں نال شکریہ ادا کرنا اپنے پراؤ ظہور عباسی صاحب، سیف اللہ جان عباسی اور انہوں نے تمام ساتھیاں دا شکریہ ادا کرنا کہ جنہوں نے ماں انتہائی خلوص نال اپنے اس گراں اس علاقے میں جانے دی دعوت دیتی اور ایک بہترین موقع فراہم کیتا نے کہ تسی جتنے اساں دے معزز بزرگ اور دوست بیٹھے دے ہو تسی نال ملاقات ہوئے. دوستو یہ تقریباً 9 مہینے دی ایک کوشش ہے اور یہ سارا سلسلہ شروع ہویا ہے تقریباً 9-10 مہینے پہلے. میں وزیر اعلی ہزارے دی